अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ ज़ेब। आग लगे बस्ती में, हम हैं अपनी मस्ती में। 3 दिन, जी हाँ, पूरे 3 दिन हो गए हैं सानेहा पिम्स को, लेकिन इस वाक़े के ज़िम्मेदारों की हालत ये है कि भाई ऐसे अपनी कुर्सियों से चिमट कर बैठे हैं जैसे इन बेज़मीर और बेशर्मों के बाप दादा की कोई छोड़ी हुई मीरास हो, ये जैसे ज़िंदगी का हक हो जो अगर छूट गया ना तो भाई ये बेचारे तो ज़िंदा ही नहीं रह पाएंगे। और अब तो वैसे भी जैसा कि देखें तवक्को की जा रही थी ना, तो इन बेहिस और जालिम हुक्मरानों ने गरीब मुतासरीन पर एहसान अजीम भी कर दिया है। जी हाँ, मुआवज़ों का ऐलान किया है ताकि वो इस मुजरिमाना गफलत पर, या सच पूछे ना तो ये कहना चाहिए कि इस खुली दहशतगर्दी के खिलाफ अपना मुंह न खोल सकें। क्योंकि आपने ये देखा ही है कि 3 दिन तक हुकूमत ये नहीं बता सकी कि भाई असल में हुआ क्या था, किसका कसूर था, और बताते भी कैसे। जाहिर है कि वज़ीर आज़म से लेके वज़ीर और वज़ीर से लेके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर तक हर एक को इस आईने में अपनी ही शक्ल जो नज़र आ रही थी, लेकिन जो शक्ल कश्मीर के आईने में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को दिखाई गई है ना, उसके बाद तो नून लीग को शर्म से डूब मरने के लिए भी चुल्लू भर पानी की भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। लेकिन वो क्या है कि देखें, शर्म भी तो कॉमन सेंस की तरह आजकल इतनी कॉमन नहीं है ना। अब यही वजह है कि इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने के खिलाफ नून लीग और रजीम ने एक जवाबी हिकमत अमली तैयार की है जो खुलकर सामने तो आ गई है, लेकिन मकासद दोनों के अपने अपने हैं। भाई अब ये क्या मामला है और क्या मकसद है, तो इस पर भी आज के इस व्लॉग में मैं रोशनी डालूंगी और फिर हुकूमती ज़ख्मों पर नमक की बात भी करूंगी कि कैसे पीटीवी पर इमरान खान के बेटों का प्रोमो चल गया, जिसे महसूस करते हुए हुकूमत फिर ऐसी तिलमिलाई कि इंग्लैंड के खिलाफ जारी टेस्ट मैच से वॉकआउट की धमकी ही दे डाली। लेकिन जनाब, आगाज़ जो है ना वो पिम्स के सानहे से करते हैं, जिसके बाद हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान ऐसी आप देख रहे हैं ना कि डायलॉग बाजी चल रही है जैसे कि एक लतीफ़े में 2 अक्षास के दरमियान होती है, जहाँ पे ना वो एक शख्स सड़क पर चलते हुए गंडेरियाँ चूस रहा था, जबकि दूसरा शख्स वो उसके पीछे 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 जा रहा था और आगे वाले शख्स की खाई हुई गंडेरियों को ज़मीन से उठाकर वो दोबारा चूसने में मसरूफ़ था। इतने में पहले शख्स ने उसे देखा और कहा, अरे भूखे बेशरम फेंकी हुई गंडेरियाँ चूस रहे हो। अच्छा, अब ये सुनने की देर थी कि दूसरा शख्स ना बड़ी दीदा दिलेरी से ये बोला कि शर्म तो तुझे आनी चाहिए कि गंडेरियों में एक कतरा भी रस नहीं छोड़ा। तो अब जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो वज़ीर सेहत है ना मुस्तफ़ा कमाल, उनके दरमियान भी इसी नौयत की इस वक्त डायलॉग बाजी चल रही है। पीपल्स पार्टी ने वज़ीर सेहत जो हैं उनसे सानेहा पिम्स की जिम्मेदारी कबूल करते हुए इस्तीफ़ा तलब किया है। तो जवाब में पता है वज़ीर साहब का क्या कहना था? वो कहते हैं कि गुल प्लाजा में 72 लोग अपनी जान से गए। क्या वज़ीर आला सिंध और जो मेयर कराची हैं उसने इस्तीफ़ा दिया? आप ज़रा अंदाज़ा करें, अरे लेवल तो चेक करें ना कि मुकाबला हलाकतों की तादाद का है, यानी कि 72 पर इस्तीफ़ा नहीं आया तो जनाब 14 पर कैसे आ सकता है? अब मुझे नहीं पता कि इन ज़िम्मेदार लोगों ने इस्तीफ़े के लिए हलाकतों का भाई कितना नंबर सेट किया हुआ है, लेकिन एक बात तो वाज़ेह है कि जैसे ये चुसी हुई गंडेरियों से रस नहीं निकलता ना, बिल्कुल इसी तरह इन हुक्मरानों के ज़मीर में एक शर्म का कतरा तक नहीं बचा। हाँ, एक बात पर अलबत्ता ये लोग ज़रूर शर्माते हैं और बिल्कुल वो नई नवेली दुल्हन की तरह शर्माते हैं, और वो बात है इस्तीफ़े का सवाल। अब मीडिया ने वज़ीर सेहत से ये सवाल किया कि सुना है कि आपने वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा भेजा है और उन्होंने कबूल नहीं किया। तो इस पर जो वज़ीर साहब थे ना वो बराह रास्त इसकी तस्दीक या तरदीद करने की तो उनको तौफ़ीक ही नहीं हुई। भाई वो कहने लगे कि जब आपको मालूम है तो आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? अच्छा, फिर इस पर वज़ीर ने जो जवाब दिया ना, इस पर फिर काउंटर सवाल हुआ कि क्या फिर वज़ीर आज़म से पूछें? तो वज़ीर सेहत का फरमाना था कि जहाँ से आपको मालूम हुआ है वहीं से पूछ लें, यानी कि मुझसे ना पूछें, कहीं ऐसा ना हो कि मैं हाँ कर दूँ और वज़ीर आज़म उसे कबूल ही ना कर लें। तो ये तो इन लोगों की हालत है कि चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए। अरे ज़ालिमो, 3 दिन तक आप ये नहीं बता सके कि ये आग लगी कैसे। यही वज़ीर थे जो एसी में स्पार्क की बात करते थे, लेकिन जब कौमी असम्बली की पार्लिमानी कमेटी पिम्स गई ना, तो फिर उसे पता चला कि जिस एसी की बात वज़ीर सेहत ने की थी वो पहले से ही बंद था। और अब तो पार्लिमानी कमेटी ने बच्चों की जो तादाद है ना
उस पर भी सवाल उठा दिए हैं। अब कमेटी की एक रुकन है डॉक्टर शाजिया सुमरो। इनके मुताबिक नर्सरी में 15 नहीं बल्कि 40 से 50 बच्चे मौजूद थे। अब जाहिर है कि ये बात ये कौमी असम्बली की एक रुकन ने की है, जिसने कमेटी के साथ जाए वकवा का दौरा किया और उन्हें हस्पताल इंतज़ामिया ने ब्रीफिंग दी, उन्होंने अमले के अरकान से मुलाकातें की। तो बताइए ना कि फिर अब इस बात को कैसे नज़रअंदाज किया जा सकता है। लेकिन इन सवालों का तसल्ली बख्श जवाब देने के बजाय हुकूमत ने मुतासरीन के लिए फीकस 50-50 लाख रुपए माली मुआवजे का ऐलान कर दिया है और कहा है कि हुकूमत मुतासरा ख़ानदानों को हर मुमकिन ताउन और मुआवनत फराहम करेगी। अब मैं तो कहती हूँ कि भाई इससे भी ज़्यादा मुआवजा देना चाहिए, लेकिन क्या कोई भी मुआवजा किसी एक भी इंसानी जान का नैमुल बदल हो सकता है? क्या मुआवजे का ऐलान करने वाले इतने पैसों में वैसे अपनी औलादों की एक उंगली भी देंगे? बेहिस बेशरम पहले गफलत और लापरवाही के मुर्तकिब होते हैं और फिर गरीबों के दुख, गम और बेबसी की कीमत लगाते हैं। क्या ये तरीका है सानेहात से निमटने का? पहले तो इस बात का जवाब दो कि वजीर आजम हाउस और वजारत सेहत से ये 5 किलोमीटर के फासले पर पिम्स हॉस्पिटल वाक़ है। क्या इस वाक़े से पहले कभी तौफीक हुई कि यहाँ आकर सहूलियात का ही जायज़ा ले लेते, देखते कि किस कसमा पुरसी की हालत में गरीब लोग यहाँ पर अपना इलाज करवाते हैं? और अब जब ये वाक़या हो गया तो थिएटर लगाकर अपनी एफिशिएंसी दिखाते हो। अब आप ज़रा अंदाज़ा करें कि ये नए सेक्रेटरी सेहत जो खुद कई बार मुअत्तल हो चुके हैं और ख़बरों के मुताबिक माजी में करप्शन इल्ज़ामात पर कई इंक्वायरियाँ भुगत चुके हैं, अब मौसूफ कैंप ऑफिस लगाकर पिम्स में खुले आसमान तले बैठे हुए हैं और फरमाते ये हैं कि आइंदा मैं यहाँ से वजारत चलाऊँगा। भाई इसे कहते हैं नहले पर दहला। वो याद है ना आपको कि जब शहबाज शरीफ पंजाब के वज़ीर आला होते थे और जहाँ जाते थे तो उंगली हिलाते थे और बंदा फारिग। यही काम इन्होंने इससे पहले वाले सेक्रेटरी सेहत के साथ किया। सबसे ऊपर वज़ीर को भी छोड़ दिया और फिर जो पिम्स का असल इंचार्ज एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर था उसे भी छोड़ दिया और इन दोनों के दरमियान मौजूदा सेक्रेटरी सेहत को सिंगल आउट करके मुअत्तल कर दिया। क्यों भाई? क्योंकि बाकी दोनों को हटाना इनके बस की बात जो नहीं थी। रिपोर्टेडली ये उन्हीं लोगों की पर्ची हैं जिन्होंने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाया है। तो जाहिर है ना कि फिर पर्ची भाई भाई वाला हिसाब है। लेकिन बात में नए सेक्रेटरी सेहत की कर रही थी जो इस वक्त ऐसे ही थिएट्रिक्स में मसरूफ़ हैं जो कभी शहबाज शरीफ का खासा हुआ करता था जब मरकज़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और वज़ीर आला पंजाब की हैसियत से शहबाज शरीफ लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ मीनार पाकिस्तान के साए में, याद है ना कि वो सूबाई काबिना के इजलास किया करते थे और ख़ास तौर पे वो दस्ती पंखा जलते हुए टीवी पर दिखाए जाते थे। तो अब ऐसा ही थिएटर वो सेक्रेटरी सेहत ने पिम्स में सजाया है। ज़ाहिर है कि खरबूजे को देखकर ही खरबूजा रंग पकड़ता है, वरना अगर ये खुसूसियात ना होती तो क्या वज़ीर आज़म ऐसे सेक्रेटरी का इंतखाब करते? लेकिन करने का काम वो फिर भी कोई नहीं करता। अब हालत ये है कि इस्लामाबाद के किसी हॉस्पिटल के पास फायर सेफ्टी का NOC नहीं है। और क्या पंजाब, आप देख ही रहे हैं ना कि गुज़िश्ता रोज़ से पूरे मुल्क के हॉस्पिटल्स जो हैं उनकी ख़बरें आ रही हैं कि कहीं किसी भी हॉस्पिटल के पास हिफाजती इंतज़ामात नहीं हैं। अब वाक़या हुआ है तो मैं देख रही थी कि पंजाब और बलूचिस्तान की हुकूमतों ने हॉस्पिटल्स के बाहर वाटर हाइड्रेंट्स बनाने का हुक्म दिया है। अच्छा, अब नालायकी और कोताही का आलम यह है कि हॉस्पिटल्स को रेगुलेट करने वाले इदारे इस्लामाबाद रेगुलेटरी अथॉरिटी के अपने दफ्तर के पास फायर सेफ्टी सर्टिफिकेट नहीं है। तो जनाब अब इस इदारे ने, फिर आप खुद बताइए ना कि जो दूसरे इदारे हैं उनसे क्या खाक कंप्लाइंट्स करवानी है जो कि खुद ही कानून की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब हो रहा है। अब आप देख लेंगे यहाँ पर तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है और हुकूमत वो गोंगलू से मट्टी झाड़ने में मसरूफ़ है। चले आगे बढ़ते हैं और इमरान खान के ज़रा ये शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने वाले फ़ैसले को हाईजैक करने का जो मंसूबा है, अब ज़रा उसकी बात करते हैं। तो ख़बरें ये हैं कि ये बज़ाहिर नून लीग और मौजूदा रजीम के एक हिस्से का मुश्तरका प्रोजेक्ट है, लेकिन मकासद वो दोनों के अलग अलग हैं। अब इत्तलात ये हैं कि नून लीग का टारगेट ये है कि इमरान खान को किसी किस्म का कोई रिलीफ ना मिले, जबकि रजीम का एक सेक्शन वो रिलीफ मिलने की सूरत में तलवार लटका कर रखना चाहता है ताकि
تاکہ ضرورت پڑنے پر اس ریلیف کو ختم کیا جا سکے۔ اچھا ہوا یہ کہ 18 اگست کو سپریم کورٹ نے ایک عبوری فیصلہ جاری کیا جس کے تحت پھر عمران خان کو شفا ہاسپٹل منتقل کرنے کا حکم دیا گیا، جس پر ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ عمل درآمد نہیں ہوا اور نہ ہی اس کیس کی دوسری سماعت ابھی تک ہوئی ہے۔ لیکن 23 اگست کو اڈیالہ جیل کے 3 قیدیوں کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن دائر کی گئی، جس میں اس فیصلے کو بنیاد بنا کر کہا گیا کہ ہم بھی بیمار ہیں، لہٰذا ہمیں بھی پرائیویٹ ہاسپٹل منتقل کیا جائے جس کا خرچہ ہم خود اٹھائیں گے، اور مزید یہ کہ ملک سے باہر موجود ہمارے لواحقین سے بھی ٹیلی فونک رابطے کی اجازت دی جائے۔ آپ ذرا اتفاقات دیکھیے کہ 3 قیدیوں کی جانب سے ایک ہی دن میں یہ پٹیشن دائر ہوتی ہے، جس کے بعد ہائی کورٹ کی جانب سے فوری طور پر اڈیالہ جیل سے پھر رپورٹ مانگی جاتی ہے، اور پھر جو اڈیالہ جیل کی انتظامیہ ہے وہ ایک ہی دن میں ان تینوں قیدیوں کے حوالے سے رپورٹ وہ عدالت کو بھی بھیج دیتی ہے۔ جی ہاں، وہی اڈیالہ انتظامیہ جس کو ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو سپریم کورٹ سے رجوع کرنا پڑا ہے، لیکن یہاں رجسٹرار کی طرف سے یہ خط گیا اور وہاں سے جیل انتظامیہ کی رپورٹ آ گئی، اور پھر ابھی گزشتہ روز جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس نے ان کیسز کو سماعت کے لیے مقرر بھی کر دیا، یعنی کہ صرف 4 دن میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو پٹیشن ہے وہ فکس بھی کر دی۔ جبکہ ہم نے یہ دیکھا کہ عمران خان کی سزاؤں کے خلاف اپیل فکس کرنے میں ہائی کورٹ نے 16 ماہ لگائے، اسی طرح سے سپریم کورٹ نے عمران خان کا کیس لگانے میں 4 ماہ لگائے، لیکن یہاں تو 4 دن میں معاملہ فکس۔ اور پھر آپ ذرا اتفاق دیکھیے کہ گزشتہ روز سماعت کے لیے پنجاب اور اسلام آباد کے ایڈوکیٹ جرنلز بھی وقت سے پہلے وہ کمرہ عدالت پہنچ گئے، جس کا میں نے کل بھی اپنے ولاگ میں ذکر کیا تھا، جہاں پہ پنجاب کے ایڈوکیٹ جرنل بیرسٹر ظفر اللہ ملک نے قیام پاکستان سے لے کر اب تک ایسے کئی کیسز کی مثالوں کے انبار لگا دیے، لیکن اگر کوئی مثال ان کی طرف سے نہیں دی گئی تو وہ میاں محمد نواز شریف کے علاج کے لیے بیرون ملک جانے والا فیصلہ ہے، کیونکہ ثابت یہ کرنا تھا کہ کسی مریض کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں علاج کا حق نہیں دیا جا سکتا۔ اب یاد ہے آپ کو کہ یہ بیرسٹر ظفر اللہ ہیں کون؟ تو یہ وہی نون لیگ کے کارکن ہیں جو کہ علاج کے لیے میاں محمد نواز شریف کے بیرون ملک جانے کا خوب دفاع کیا کرتے تھے۔ خیر پھر ہوا یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ وہ محفوظ کر لیا ہے، اور یوں رجسٹرار سے اڈیالہ جیل انتظامیہ اور پنجاب حکومت سے ہائی کورٹ تک انصاف کی فوری فراہمی کی سپلائی چین وہ ایسے مکمل ہوئی جیسے کسی دور میں وہ بادشاہوں کی زنجیر عدل ہوا کرتی تھی، جسے ہلا کر سائلین بادشاہوں سے انصاف مانگا کرتے تھے کہ ادھر زنجیر ہلی اور ادھر دربار میں پیشی۔ بہرحال اب ہائی کورٹ کی جانب سے کیا فیصلہ آتا ہے تو دیکھیں، یہ تو مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن فیصلہ جو بھی آئے گا اس کے خلاف ایگریوڈ پارٹی آئینی عدالت سے رجوع کرے گی، جہاں پھر سبھی کو پتہ ہے کہ حاجی امین الدین خان بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ضرورت پڑنے پر اس جیل قانون کی وہ تشریح کر دیں گے جس کا سہارا لے کر حکومت نے عمران خان کو شفا ہاسپٹل منتقل نہیں کیا۔ اب دیکھیں کہ اگر اس صورت میں اگر فیصلہ حکومت کے حق میں آ گیا تو پھر نون لیگ کا جو ٹارگٹ ہے وہ حاصل ہو جائے گا، لیکن اگر فیصلہ نہیں بھی آتا اور کیس پینڈنگ رہتا ہے تو پھر یہ ایک ایسی تلوار ہوگی جو کہ ضرورت پڑنے پر کسی بھی وقت گرائی جا سکتی ہے، چاہے عمران خان شفا ہاسپٹل بھی منتقل ہو جائیں۔ تو کہا جاتا ہے کہ ایک ایسی صورت میں یہ کیس رجیم کے پاس ایک اینٹی ڈاٹ ہوگا جو کہ اگر عمران خان کی جانب سے مطلوبہ تعاون نہ ملا تو سپریم کورٹ کے فیصلے کو ریورس کرنے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے۔ جی ہاں، یہ ایک ایسا کوشچن رکھا گیا ہے جس کا اظہار آج کل آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اکثر تجزیہ کار بھی کر رہے ہیں کہ عمران خان کا ریلیف مشروط ہے۔ اچھا، اس حوالے سے آج انصار عباسی صاحب کی ایک اور جو سٹوری ہے وہ سامنے آئی ہے، جس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ چونکہ عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ 5 ماہ سے خاموش ہے، لہٰذا پی ٹی آئی اور طاقتور حلقوں میں کشیدگی کم ہونے کی امید ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انصار عباسی صاحب نے ایک اور چیز سے خبردار کیا ہے کہ اسے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کسی سیاسی معاہدے یا مفاہمت کا ثبوت نہیں سمجھنا چاہیے، اور اس ریلیف کو سیاسی پیغام رسانی کے لیے کسی طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے، یعنی کہ حکومت کے خلاف کوئی تحریک نہیں چلانی چاہیے۔ لیکن جناب دوسری طرف ہاسپٹل منتقلی کے حوالے سے مختلف ذرائع عمران خان کا جو موقف ہے وہ بھی پیش کر رہے ہیں،
اور اس حوالے سے کہا یہ جاتا ہے کہ جیل انتظامیہ نے عمران خان کو شفا ہاسپٹل منتقل کرنے کے عدالتی فیصلے سے جب آگاہ کیا تو عمران خان کا کہنا یہ تھا کہ وہ شفا سے چیک اپ ضرور کروائیں گے لیکن وہاں پر لیٹنے کے لیے نہیں جائیں گے، علاج کروانے کے بعد جیل آنا پسند کریں گے اور کبھی بھی نواز شریف نہیں بنیں گے۔ لہٰذا بقول راوی اس حوالے سے عمران خان نے صرف اپنے قانونی حق اور انصاف تک رسائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اچھا، اب بار بار خان صاحب ایک ہی بات کیوں کر رہے ہیں کہ وہ نواز شریف نہیں بننا چاہتے یا نہیں بنیں گے؟ تو اس حوالے سے آگے چل کر میں میاں محمد نواز شریف کا حال بھی بیان کرتی ہوں ابھی کہ باہر والی ڈیل کے بعد اس وقت میاں نواز شریف کی کیا حیثیت رہ گئی ہے، لیکن اس سے پہلے عمران خان کے حق میں چلنے والی بین الاقوامی جو مہم ہے اس کا ذرا ذکر کر لوں، جس کی وجہ سے حکومت وہ سخت دباؤ میں آ چکی ہے۔ اچھا، ہوا یہ کہ گزشتہ روز پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان لارڈز ٹیسٹ کا آغاز ہوا، جس کی کوریج برطانوی چینل وہ اسکائی اسپورٹس کر رہا تھا، جہاں پہ سابق انگلش کیپٹن مائک اتھرٹن کامنٹری کے فرائض انجام دے رہے تھے، جو آپ کے علم میں ہے کہ اس سے پہلے اس پٹیشن کا حصہ بھی ہیں جو خط کی صورت میں حکومت پاکستان کو بھیجی گئی ہے، جس میں عمران خان کو علاج کی سہولیات دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے مائک اتھرٹن نے عمران خان کے بیٹوں کا ایک انٹرویو کیا، جسے کھیل کے وقفے کے دوران اسکائی اسپورٹس پر نشر کیا گیا۔ اب دیکھیں کہ یہ ایک غیر معمولی واقعہ تھا، کیونکہ عام طور پہ ایسے جو انٹرویوز ہیں وہ تو اسکائی نیوز پر ہی چلتے ہیں، لیکن اس انٹرویو کو خاص طور پہ اسپورٹس چینل پہ چلایا گیا، اور پھر یہ جب میچ کا آغاز ہوا نا تو اس انٹرویو کو کامنٹیٹرز نے باقاعدہ پروموٹ کیا۔ اچھا، اس دوران انٹرویو کا ایک پرومو چلایا گیا جو اتفاق سے پی ٹی وی پر بھی چل گیا، کیونکہ پی ٹی وی اس میچ کو ظاہر ہے کہ وہ اسکائی اسپورٹس کے ذریعے نشر کر رہا تھا نا۔ اچھا، پھر اتفاق کی بات یہ ہے کہ اس کوریج کے دوران پھر پی ٹی وی کو تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ کیا کیا جائے، اور بر وقت جو ہے وہ اس پرومو کو ظاہر ہے کہ کٹ نہیں کیا جا سکا، جس سے کہ حکومت اچانک امبیرسنگ سچویشن میں آ گئی۔ ظاہر ہے نا کہ جہاں پہ ایک شخص کا نام تک لینا منع ہے، وہاں پہ اس کے بچوں کا پرومو چل رہا ہے، جس میں وہ عمران خان کے ساتھ ہونے والی جو زیادتیاں ہیں اس کا ذکر کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اچھا، بہرحال اب اس واقعے کے بعد پھر حکومت حرکت میں آئی اور فوراً انہوں نے انگلش چینل کو دھمکی لگائی کہ اگر اسکائی اسپورٹس نے لنچ کے دوران عمران خان کے بچوں کا انٹرویو چلایا تو پاکستانی ٹیم لنچ کے بعد گراؤنڈ میں نہیں آئے گی۔ ان رابطوں کے دوران اسکائی نے نشریات مؤخر کر دیں، لیکن اس کے بعد 18 منٹ پر مشتمل یہ کلپ بالآخر نشر کر دیا گیا، اور جب یہ کلپ ختم ہوا نا تو پاکستانی کھلاڑی وہ دوسرے سیشن کے لیے میدان میں واپس جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ اچھا، اب اس حوالے سے جو کرکٹ کی ویب سائٹ ہے کرک انفو، اس کے مطابق پی سی بی نے برطانیہ کی وزارت خارجہ، دولت مشترکہ اور ترقیاتی امور کے آفیسرز کو بھی استعمال کرنے کی کوشش کی، اور اس انٹرویو میں قاسم خان جو کہ عمران خان کے بیٹے ہیں، انہوں نے یہ بتایا کہ مارچ کے بعد ان کی اپنے والد سے بات نہیں ہوئی، جبکہ بارہا کوشش کے باوجود بھی حکومت پاکستان انہیں والد سے ملاقات کے لیے ویزے دینے سے گریز کر رہی ہے۔ اچھا، اس دوران پھر بیٹوں کی جانب سے یہ انکشاف بھی سامنے آیا کہ برطانوی حکومت نے بھی انہیں مشورہ دیا تھا کہ والد سے ملنے پاکستان نہ جائیں۔ پھر یہ جو انٹرویو تھا اس کو بعد میں پھر علیمہ خان نے بھی ٹویٹ کیا، اور ان کی طرف سے یہ درخواست کی گئی کہ جتنا ممکن ہو سکے اس انٹرویو کو پھیلائیں یا پھر اس کو شیئر کریں، لیکن دوسری طرف سپریم کورٹ کے آرڈر کے باوجود ابھی تک حکومت نے عمران خان کے بیٹوں سے ان کی ٹیلی فون پہ بات چیت نہیں کروائی ہے۔ اچھا، اب آگے بڑھتے ہیں اور ذرا آخر میں میاں محمد نواز شریف کی بات کرتے ہیں، جن کی سیاسی حیثیت وہ ایک بار پھر کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ تو ہوا یہ کہ آج آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا انتخاب ہوا، جس میں مقامی تنظیم کی بھرپور مخالفت کے باوجود ایک ایسے امیدوار کو وزارت عظمیٰ کے لیے نامزد کیا گیا جو کہ براہ راست الیکشن میں اپنی سیٹ بھی ہار گیا تھا، لیکن پھر ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر اسے خصوصی طور پر ایوان میں لایا گیا، اور آج وہی خاص امیدوار کشمیر کا وزیر اعظم بن گیا۔ جی ہاں، میں بات کر رہی ہوں بیرسٹر افتخار گیلانی کی، جو پاکستان کی تاریخ کے ایک انوکھے کریکٹر بن کر سامنے آئے ہیں، جنہیں ان کے حلقے کے لوگوں نے مسترد کر دیا تھا، لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ عوامی فیصلہ اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینکا اور انہیں پوری ریاست کا حکمران بنا دیا، جس کی وجہ سے اب نون لیگ کے اندر کہا جا رہا ہے کہ جو اختلافات ہیں وہ سنگین ہو گئے ہیں۔ اچھا، سوال اٹھ گیا ہے کہ کیا یہ فیصلہ نواز شریف نے کیا ہے، جو الیکشن مہم کے دوران شاہ غلام قادر کا ہاتھ پکڑ کر انہیں وزارت عظمیٰ کے امیدوار کے طور پہ پیش کر رہے تھے۔ اچھا دیکھیں، آپ کو یاد ہوگا
کہ یہ مظفر آباد کے جس جلسے میں میاں محمد نواز شریف نے آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بننے کی خواہش ظاہر کی تھی نا، وہ جلسہ بھی بیرسٹر افتخار گیلانی کے حلقے میں ہی ہوا تھا۔ تو اب یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ کیا میاں نواز شریف کو اس وقت سے فیصلے کا علم تھا، اس لیے وہ یہ چوائس اپنے پاس رکھنے کی خواہش کا اظہار کر رہے تھے۔ اچھا، جب گزشتہ روز اسلام آباد میں وزیر اعظم کی جانب سے بیرسٹر گیلانی کا اعلان ہوا نا، تو شاہ غلام قادر اور راجہ فاروق حیدر نے اسے ماننے سے انکار کر دیا، جس کے بعد پھر پارٹی کی سیکریٹری اطلاعات مریم اورنگزیب نے ٹویٹ کے ذریعے اس نامزدگی کا اعلان کیا۔ پھر اس پر راجہ فاروق حیدر نے اپنے جو ان کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے اس پر اشعار پوسٹ کیے، جس میں قیادت کے اس فیصلے کو انہوں نے غلامی سے تعبیر کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے، ہوتی نہیں جو قوم حق بات پر یکجا، اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے۔ اب پتہ نہیں کہ یہ شعر انہوں نے شہباز شریف کے لیے لکھا ہے یا پھر میاں محمد نواز شریف کے لیے، لیکن وزارت عظمیٰ کے سب سے بڑے خواہش مند شاہ غلام قادر، انہوں نے یہ ڈائریکٹ ایکسپریشن استعمال کیا ہے۔ انہوں نے ووٹ کی عزت کو یقینی بنانے کا عزم ظاہر کیا، اور پھر ان کی طرف سے ایک واقعہ بیان کیا گیا جس کا خلاصہ یہ تھا کہ میں کسی کا دستانہ نہیں بن سکتا، یعنی کہ وزیر اعظم کا فیصلہ نواز شریف نے نہیں کسی اور نے کیا ہے، جن کو وزیر اعظم نہیں ایک شو پیس چاہیے۔ لہٰذا اب سوال اٹھ گیا ہے کہ کیا میاں محمد نواز شریف کی سیاست کا اس سے بھی کوئی پست مقام آ سکتا ہے؟ تو یہ آپ نے اپنے کامنٹس پہ بتانا ہے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔